बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हज़रत मरियम वो पाकबाज और पाकीज़ा औरत हैं जिनके नाम पर कुरान मजीद ने पूरी एक सूरत नाजिल फरमाई। आपके यहाँ हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश और हज़रत ईसा की पैदाइश के बाद के वाक़ियात को खोल कर बयान किया है ताकि लोग अल्लाह तबारक व ताला की महबूब बंदी के बारे में कोई शक व शुबा ना रखें। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की नस्ल से ताल्लुक़ रखती हैं। आपके वालिद मोहतरम उस दौर में बनी इसराइल के इमाम नमाज थे और आपकी वालदा मोहतरमा भी आबिदा और जाहिदा खातून थीं। उस दौर में अल्लाह ताला ने बनी इसराइल पर हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम को मबूस फरमाया था। जब हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की वालदा के यहाँ औलाद नहीं हुई थी तो उन्होंने अल्लाह के नाम पर ये नज़र मानी कि अगर उनके यहाँ औलाद हुई तो वो उसे बैतुल मुक़द्दस की खिदमत के लिए वक्फ़ कर देंगी। उस वक्त के रिवाज के मुताबिक जो लड़का अल्लाह ताला की नज़र कर दिया जाता वो ना तो शादी करता था ना ही दुनियावी मशागिल में दिलचस्पी लेता था, सिर्फ इबादत गाह की खिदमत करता और ख़ुद भी इबादत में मशगूल रहता था। हज़रत बीबी मरियम की वालदा ने भी बेटे के अता करने की दुआ इसलिए की थी कि रवाज के मुताबिक इबादत गाह की खिदमत के लिए वो सिर्फ लड़कों को ही कबूल किया करते थे, लड़कियों के लिए ये इजाज़त नहीं थी। चुनाचा बेटे की जगह पर जब बेटी पैदा हुई तो माँ को ये फ़िक्र हो गई कि उनकी नज़र कबूल नहीं होगी क्योंकि दस्तूर के मुताबिक लड़की नज़र के लिए मुमानियत थी। इसी कश्मकश में अल्लाह ताला से ये दुआ की, ए रब, मैंने तो लड़की की दरख्वास्त की थी लेकिन जो अल्लाह ताला की ज़ात बाबरकत को इल्म है वहाँ तक इंसान की सोच कैसे पहुँच सकती है। अल्लाह ताला ने जिस लड़की को पैदा फरमाया था उसे दरअसल मुक़द्दस माँ बनना मकसूद था, जिसमें से एक अज़ीमुश्शान मुबारक मसूद बेटे ने पैदा होना था जो पैदाइशी नबी था। बहरहाल हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की पैदाइश हो जाती है और मुद्दत रज़ात ख़त्म होती है तो आप अलैहिस्सलाम की वालदा मोहतरमा आपको बैतुल मुक़द्दस ले जाती हैं ताकि मुजावरों के सुपुर्द करके अपनी मन्नत को पूरी करें। वहाँ मुजाविर झगड़ने लगते हैं। हर कोई ये चाहता है कि हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की कफ़ालत उनके सुपुर्द की जाए। फिर ये फ़ैसला हुआ कि मुजाविरीन वो कलम जिससे तौरात लिखते थे पानी में छोड़ दें। जिसका कलम पानी के बहाव में बहने के बजाय उल्टा बहेगा वही हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की कफ़ालत का हकदार होगा। इस मुकाबले में हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम भी शामिल थे। उनके कलम को अल्लाह ताला ने पानी में बहाव के उल्टी तरफ बहाया और उनकी परवरिश के हकदार हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम हुए। बीबी मरियम को अल्लाह की मंशा के मुताबिक हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम की किफ़ालत में दे दिया गया। हज़रत ज़करिया की बीवी हज़रत मरियम की खाला लगती थीं, इसलिए उनसे बढ़कर उनकी परवरिश और कौन कर सकता था। इसी तरह हज़रत मरियम बैतुल मुक़द्दस में रिहाइश पजीर हो गईं। आपके लिए एक कमरा मखसूस कर दिया गया जहां हज़रत ज़करिया के अलावा और कोई नहीं जा सकता था। आप दिन रात अल्लाह ताला की इबादत में मशगूल रहती थीं। जब भी हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम आपके पास आते तो वह हैरान हो जाते क्योंकि आपके पास बेमौसम फल मौजूद होते। गर्मियों के फल सर्दियों के मौसम में और सर्दियों के फल गर्मियों के मौसम में आपके हुजरे में मौजूद होते थे। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम की हैरत बजा थी। तभी हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम से पूछा, ये फल कहाँ से आते हैं और कौन देकर जाता है। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम पुरसुकून होकर फरमाती हैं, अल्लाह के पास से। तभी हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से वारिस के लिए दुआ फरमाई। आपकी बीवी बांझ होने के बावजूद भी मौजज़ाए खुदाबंदी के अल्लाह ताला ने आपको हज़रत याहया अलैहिस्सलाम की खुशखबरी दी। हज़रत मरियम की अज़मत और फजीलत को रब्बे करीम ने बार बार कुरान मजीद में फरमाया है और अपनी मोमिना बंदी की पाकीज़गी और पाक दामनी का ऐलान किया है। हज़रत बीबी मरियम की उम्र जब तकरीबन 15 साल की हुई तो एक फ़रिश्ता खूबसूरत नौजवान मर्द की शक्ल में नमूदार हुआ, जिसे अलैदगी में देखकर हज़रत मरियम खौफज़दा हो गईं और वो अपनी असमत की हिफाजत के लिए फ़िक्रमंद हो गईं। गोया के फरिश्ते के चेहरे पर तक़वे के आसार नुमायाँ थे। ताहम हज़रत मरियम ने अपनी असमत की हिफाजत के लिए ख़ुद को अल्लाह की पनाह में दे दिया। ये एक इफ़्फ़त और पाकबाजी का एक तरह का इम्तिहान था जो अल्लाह के ख़ास बंदों पर अक्सर होता है। आपने उस शख्स से कहा कि वो वहाँ से चला जाए। उनकी परेशानी देखकर नौजवान ने कहा कि घबराने की ज़रूरत नहीं, मैं इंसान नहीं हूँ, अल्लाह की तरफ से भेजा हुआ एक फ़रिश्ता हूँ। आने की वजह बताते हुए फरिश्ते ने कहा कि आपको एक पाकीज़ा और मुबारक व मसूद बच्चे की विलादत की खुशखबरी देने आया हूँ।
حضرت مریم علیہ السلام کو انتہائی تعجب ہوا۔ وہ بولی کہ یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے، کیونکہ وہ شادی شدہ نہیں تھی۔ فرشتے نے کہا کہ اس سے پہلے اللہ تعالیٰ حضرت آدم علیہ السلام کو ماں اور باپ دونوں کے بغیر پیدا فرما چکا ہے، اور حضرت حوا علیہ السلام کو صرف مرد کے وجود سے پیدا فرمایا گیا ہے۔ حضرت مریم جب حاملہ ہوئیں تو ایک دور جگہ چلی گئیں۔ اس بارے میں ایک قصہ کئی بزرگوں نے بھی ذکر کیا ہے کہ جب آپ کا حمل ظاہر ہوا تو سب سے پہلے بنی اسرائیل کے عابد اور زاہد شخص وہب بن منبہ، جو آپ کے خالہ زاد بھائی تھے، انتہائی تعجب میں پوچھا، اے مریم، کیا بیج کے بغیر کھیتی اگ سکتی ہے؟ فرمایا، جی ہاں، بتاؤ کس نے پہلی مرتبہ کھیتی کو پیدا کیا؟ پھر پوچھا کہ کیا بغیر مرد کے اولاد ہو سکتی ہے؟ تو حضرت مریم نے فرمایا، جی ہاں، اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو بغیر ماں باپ کے پیدا فرمایا ہے۔ پھر کہا کہ اچھا اپنی خبر دو۔ حضرت مریم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے خوشخبری دی ہے اپنی طرف سے ایک نشانی، جس کا نام مسیح عیسیٰ بن مریم ہوگا، دنیا اور آخرت میں صاحب مرتبہ ہوگا، اور لوگوں سے بچپن اور بڑھاپے میں کلام کرے گا۔ محمد بن اسحاق فرماتے ہیں کہ جب حضرت مریم علیہ السلام حاملہ ہونے کے حاملہ ہونے کی خبر بنی اسرائیل میں عام ہو گئی تو بہت سے افراد نے حضرت زکریہ علیہ السلام کے گھر آنا جانا بند کر دیا، تو آپ پر الزامات اور بہتان لگانے لگے۔ حضرت مریم نے لوگوں سے علیحدگی اختیار کر لی اور دور تنہائی میں چلی گئیں۔ جب حمل کا درد شروع ہوا تو آپ نے ایک درخت کا سہارا لیا اور ان کے نیچے بیٹھ گئیں۔ درد سے بے چین اور بدنامی کا خیال آخر گھبرا کر کہنے لگیں، کاش کہ میں پہلے ہی مر گئی ہوتی اور بھولی بسری ہو جاتی۔ بے سر و سامانی کی اس مشکل وقت میں اللہ تعالیٰ نے حضرت مریم علیہ السلام کے قدموں کے قریب ایک نہر جاری کر دی اور ندا آئی کہ پانی پیو اور کھجور کھاؤ تاکہ جسم کو قوت پہنچے، اور اپنی اولاد کو دیکھ کر اپنی آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچاؤ۔ اسلام آنے سے پہلے بولنے کا روزہ رکھنا عبادت میں داخل ہوتا تھا، یعنی صبح سے رات تک کسی سے بات نہ کرتے۔ بعد میں یہ حکم منسوخ ہو گیا، لہٰذا حضرت مریم علیہ السلام کی پریشانی دور کرنے کے لیے کہا گیا تھا، تم سے کوئی شخص اس بچے کے بارے میں پوچھے تو اشارے سے کہہ دینا کہ میں نے چپ کا روزہ رکھا ہے۔ جب حضرت مریم علیہ السلام کو کچھ تسلی ہوئی اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے تو پھر آپ اپنے بیٹے کو قوم کے پاس لے آئیں۔ قوم کے لوگ آپ کی گود میں بچہ دیکھ کر غضبناک ہوئے اور آپ کی عبادت گزار اور پاکیزہ خاندان کا حوالہ دیتے ہوئے اور آپ سے بدگمان ہوئے اور الزام لگانا شروع کر دیا۔ جب حالات بہت تنگ ہو گئے تو سوچ سمجھ کے دروازے بھی بند ہو گئے تو صرف توکل علی اللہ ہی رہ گئی تھی۔ حضرت مریم علیہ السلام نے بچے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، اس بچے سے بات کر لو، تمہارے سارے سوالوں کے جواب یہ بچہ دے گا۔ سرکش لوگوں نے کہا، بھلا یہ دودھ پیتا بچہ ہمارے سوالوں کے کیسے جواب دے سکتا ہے؟ ہم کیوں کریں اس سے گفتگو؟ قوم کا یہ کلام سن کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے بات شروع کی، جس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بھی یوں فرمایا ہے، اور جب بچے نے فرمایا کہ میں ہوں اللہ کا بندہ، اس نے مجھے کتاب دی اور مجھے نبی کیا اور مجھے مبارک کیا، مجھے نماز اور تقوی کی تاکید فرمائی، جب تک میں جیوں اپنی ماں سے اچھا سلوک کرنے والا، اور مجھے زبردست اور بدبخت نہیں بنایا، اور سلامتی ہے مجھ پر جس دن میں پیدا ہوا اور جس دن میں مروں اور جس دن میں زندہ اٹھایا جاؤں گا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی زندگی کے متعلق اسرائیلی روایتوں میں بے شمار واقعات موجود ہیں۔ ان میں سے ایک انجیل میں یوں ہے، جو حضرت وہب بن منبہ سے منقول ہے کہ حضرت عیسیٰ کی ولادت شب فارس کے بادشاہ نے آسمان پر ایک نیک ستارہ روشن دیکھا، نجومیوں سے دریافت کیا تو بتایا گیا کہ اس ستارے کا طلوع ہونا کسی عظیم الشان ہستی کے پیدائش کی خبر دیتا ہے جو ملک شام میں پیدا ہوا ہے۔ بادشاہ نے خوشبوؤں کے عمدہ تحفے دے کر ایک وفد کو ملک شام کی طرف روانہ کیا۔ ملک شام پہنچ کر وفد نے یہودیوں کو بادشاہ کے تمام حالات دریافت کرنے چاہے۔ وفد کی زبانی واقعہ سن کر بادشاہ گھبرایا، پھر وفد کو اجازت دی گئی کہ وہ بچے کے متعلق معلومات حاصل کریں۔ بادشاہ کے اس وفد نے بیت المقدس پہنچ کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھا اور سجدہ تعظیم کیا اور چند روز وہاں قیام کیا۔ اسی دوران اس وفد کے بعض آدمیوں نے خواب میں اپنے بادشاہ کو اس بچے کا دشمن پایا۔ ان لوگوں نے حضرت مریم علیہ السلام کو اپنا خواب سنایا اور مشورہ دیا کہ اس بچے کو کسی محفوظ جگہ لے جائیں۔ اس کے بعد حضرت مریم علیہ السلام حضرت عیسیٰ کو لے کر مصر چلی گئیں۔ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی عمر مبارک 13 سال ہوئی تو بیت المقدس واپس آ گئیں۔ بخاری شریف میں بھی ہے کہ حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا
کہ جس نے گواہی دی کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں، اور ایک ایسا اللہ کا بندہ اور رسول ہے جس کو اللہ نے مریم کی گود میں ڈالا ہے اور اس کی روح ہے، اور جنت حق اور جہنم بھی حق ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کو جنت میں ضرور داخل فرمائے گا، چاہے وہ جیسے بھی عمل لے کر آیا ہو۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن اور حدیث پر چلنے والا بنائے، آمین یا رب العالمین۔